محسن رضا صاحب کا شیعہ حسینی فنڈ کی طرف سے نہایت شکر گزار ہوں اور ان سے انہی کی بات سے یہاں سلسلہ جوڑتا ہوں. انہوں نے شام تک جو بات کہی تھی نظر کرتا ہوں کہ بنا کر باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے سنیے گا بنا کر باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے کیے ظالم کی گردن پر 72 بار زینب نے بنا کر باپ کے ہاں اکثر بات پڑھی ہے اس کے بعد پڑھتا ہوں نشر. اکثر بات پڑھتے رہیے تو پھر تاکہ ماحول برقرار رہے بھائی. اب محفل اب شروع ہو رہی ہے بیچ میں حائل نہیں ہوں آپ جاتے میں شعر میں نہیں پڑھتا ہوں شاعر کو بلاتا ہوں اس لیے ماحول بنا کے اس کے بعد اکثر بات بابا تو بولو سب لوگ پڑھیے تب میں شعر پڑھتا ہوں. ابھی محفل کی تمام تر جو لوگ باہر تشریف فرما ان سے درخواست ہے اندر آ جائیں اندر آ جائیں یہاں ہوا ہے پنکھے ہیں کوئی پریشانی نہیں ہے کوئی زحمت نہیں ہے کسی قسم کی. سب وہی بات اب ملاحظہ فرمائیے گا نظر کرتا ہوں میں. دیکھیے اصل میں جو بات ہوئی تھی امام حسین علیہ السلام نے ہند آنے کی فرمائے یہ جو خواہش ظاہر کی تھی تو میرا اپنا عقیدہ یہ ہے کہ چونکہ امام نے ہندوستان کو جائے امان قرار دے دیا تو اب دنیا کا کوئی آتنکواد جو ہے یہاں آتنکوادی نہیں ماحول پیدا نہیں کر سکتا. امام نے جائے امان قرار دیا ہے ہندوستان کو تو یہاں انشاءاللہ امان ہی رہے گی. دنیا کے سارے آتنکوادی اکٹھے ہو کے بھی اگر ہندوستان کو زیر کرنا چاہیں گے تو وہ زیر نہیں کر پائیں گے. یہ میرا اپنا عقیدہ ہے چونکہ امام نے جائے امان قرار دے دیا ہے ہندوستان کو. ہم ملاحظہ فرمائیے آج کرتا ہوں کہ بنا کر باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے بھائی خدا کے لیے بھی شعر سن لیجیے. میں تو صرف وہی بس کوئی اپنی بات نہیں کروں گا یہی بات کروں گا اور شاعر کو باپ کے حوالے کر دوں گا کہ بنا کر باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے کیے ظالم کی گردن پر 72 بار زینب نے بنا کر باپ بھائی جب تک سب نہیں بولیں گے میں اسی مصرے کو پڑھتا رہوں گا. بنا کر باپ کے ہاتھوں باپ کے لہجے کو ایک تلوار زینب نے کیے ظالم کی گردن پر 72 بار زینب نے حسینیت کو بخشی ہے شفا عابد کے صدقے میں حسینیت کو بخشی ہے شفا عابد کے صدقے میں یزیدیت کو لیکن کر دیا بیمار زینب نے حسینیت کو بخشی ہے شفا عابد کے صدقے میں یزیدیت کو لیکن کر دیا بیمار زینب نے باد حسین ظلم و ستم کے مقام سے. دیکھیے اب یہ وہ شعر یاد آ گئے جو مجھے پوری دنیا میں ان شعروں نے مجھے بہت عزت بخشی ہے. آپ کہاں تک جائیں گے میرے ساتھ مجھے نہیں معلوم ہے شعر پڑھتا ہوں میں کہ ملاحظہ فرمائیے گا کہ باد حسین ظلم و ستم کے مقام سے باد حسین ظلم و ستم کے مقام سے اسلام سرخ رو ہوا زینب کے کام سے باد حسین ظلم و ستم کے مقام سے اسلام سرخ رو ہوا زینب کے کام سے اسلام سرخ رو ہوا زینب کے کام سے. اب یہ شعر سنیے گا کہ کچھ اس طرح سجاد ہے پھوپھی سے مخاطب کچھ اس طرح سنیے گا بھائی سے آپ سنیے گا سجاد ہے پھوپھی سے آپ سنیے گا سجاد ہے پھوپھی سے مخاطب کچھ اس طرح جیسے امام پوچھتا ہو کچھ امام سے سجاد ہے پھوپھی سے مخاطب کچھ اس طرح جیسے امام پوچھتا ہو کچھ امام سے. اب یہ دو آخری شعر اس کے بعد شاعر حوالے کرتا ہوں قطع بند شعر ہے ملاحظہ فرمائیے انہوں نے بہت مجھے عزت بخشی ہے کہ زینب نے وقت عصر ہی گل کر کے دو چراغ سن لیجیے گا بھائی میں شہزادی کا واسطہ دے کے آپ کو سنا رہا ہوں یہ شعر کہ زینب نے وقت عصر ہی گل کر کے دو چراغ سارے اجالے چھین لیے ملک شام سے زینب نے وقت عصر ہی گل کر کے دو چراغ سارے اجالے چھین لیے ملک شام سے. قرآن تیرا سورہ کوثر بھی زد میں تھا قرآن تیرا سورہ کوثر بھی زد میں تھا زینب نکال لائی ہے جد خیام سے قرآن تیرا سورہ کوثر بھی زد میں تھا زینب نکال لائی ہے جد خیام سے. بہت شکریہ آپ کا. اپنے ایک مہمان شاعر جناب عنبر ترابی بنارسی سے میں درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائے اور وہ پہلے شاعر ہے بابا زبلن سرباز سے ان کا خیر مقدم کیا چلیے ایک سلوات پڑھیے تو میں سوچتا ہوں کسے بلایا جائے سلوات تو پڑھیے زور سے
चलिए पहली बार इस महफिल में शिरकत करने के लिए तशरीफ ला रहे हैं जनाब सागर शिकारपुरी साहब, बेहतरीन आवाज और बेहतरीन शेरों के मालिक हैं जनाब सागर शिकारपुरी साहब, उनसे मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ और इस जश्न का आगाज उन्हीं से करता हूँ। बाबा से बुलंद एक सरवाज से उनको खैर मकदम फरमाइए। हाजिरीन में भी सलाम अलैकुम। आप सभी हजरात को जश्न खैर मुबारकबाद पेश करता हूँ। चार मिसरे पेश करता हूँ। फर्श महफिल बिछा लिया मैंने, पेश करता हूँ। फर्श महफिल बिछा लिया मैंने, पंजतन को महफिल बिछा लिया मैंने, पंजतन को बुला लिया मैंने, पंजतन को बुला के अपने घर मदीना के जश्न ज़ैनब मनाने आए हैं, जश्न ज़ैनब मनाने आए हैं, उनकी मिदहत सुनाने आए हैं, उनकी मिदहत सुनाने आए हैं। खूब रोते हैं हम मुहर्रम में, आज हम मुस्कुरा आए, मुस्कुराने आए हैं। खूब रोते हैं हम मुहर्रम में, आज हम मुस्कुराने आए हैं। नारे सलवात आप हज़रत आला। चार मिसरे जहां तक मेरी आवाज पहुंच रही बतौर खास ये पेश करता हूं कि हक की गर्दन ना काट पाओगे, हक की गर्दन ना काट पाओगे, सदा गूंजती है कानों में, ये सदा गूंजती है कानों में। और जिसको पर्ची से मार डाला था अब भी जिंदा है वो, हक की गर्दन ना काट पाओगे, ये सदा गूंजती है कानों में। जिसको पर्ची से मार डाला था
अजानों में नारे सरफाद और चार मिसरे पेश करता हूँ। देखिए हक की गर्दन ना काट पाओगे ये सदा गूंजती है कानों में, जिसको बची से मार डाला था अब भी जिंदा है वो अजानों में, अब भी जिंदा है वो अजानों में, अब भी जिंदा है वो अजानों में। एक बात आ रहे दुरूद के साथ आ रहे हैं चार मिसरे पेश हो, शायद किसी लायक को बतौर खास पेश करता हूं, बतौर खास पेश करता हूं कि सजदे अकीदत है सब्र के मुसल्ले पर, सजदे अकीदत है सब्र के मुसल्ले पर, भीड़ है फरिश्तों की बेवतन के रोजे पर, भीड़ है फरिश्तों की बेवतन के रोजे पर, कत्ल करके भी कातिल करवटे बदलता है, कत्ल हो के भी सरवर मुतमईन है ने, कत्ल हो के भी सरवर मुतमईन है नेज़े पर, कत्ल हो के भी सरवर। एक बार नारा गुंदा बोला मत रखे नबी के बाद इमामत की बात करते हैं, नबी के बाद इमामत की बात करते हैं, हमेशा हम तो लियाकत की बात करते हैं, हमेशा हम तो लियाकत की बात करते हैं। ये जिन्हें उठा दिया महफिल से कल मोहम्मद ने, जिन्हें उठा दिया महफिल से कल मोहम्मद ने, हमारे सामने इज्जत की बात करते हैं, न गुस्ल आता है इनको न कलमा आता है, न गुस्ल आता है इनको न कलमा आता है, मगर हमेशा तहारत बात करते हैं। और शेर से कलाम का शेर पेश करते जाते
قسم خدا کی نہیں ان میں کوئی بھی عادل، سمجھ آئیں گے؟ قسم خدا کی نہیں ان میں کوئی بھی عادل جو فاطمہ سے عدالت کی بات، فاطمہ سے عدالت کی بات کرتے ہیں، جو فاطمہ سے عدالت کی بات کرتے ہیں، اور جنہیں تمیز حرام و حلال تک بھی نہیں، جنہیں تمیز حرام و حلال تک بھی نہیں، وہ لوگ ہم سے شریعت کی بات کرتے ہیں، وہ لوگ ہم سے شریعت کی بات کرتے ہیں، وہ لوگ ہم سے شریعت کی بات کرتے ہیں۔ اور یہ شعر کی بطور خاص کہ چلو نماز سے پہلے ہی آج مفتی سے، چلو نماز سے پہلے ہی آج مفتی سے علی کی جائے ولادت کی بات کرتے ہیں، علی کی جائے ولادت کی بات کرتے ہیں، بچائی جان علی نے وہ کہتے تھے ساگر، بچائی جان علی نے وہ کہتے تھے ساگر، مگر علی سے بغاوت کی بات کرتے ہیں، مگر علی سے بغاوت کی بات کرتے ہیں، نہ غسل آتا ہے ان کو نہ کلمہ آتا ہے، مگر ہمیشہ طہارت کی بات کرتے ہیں، مگر ہمیشہ طہارت کی بات کرتے ہیں۔